تو جو لوگ کثرت سے اللہ کا ذکر کر رہے ہیں اپنے روزوں میں، ان کا اجر سب سے زیادہ ہوگا۔ اور دو ذکر میں آپ سے جلدی سے شیئر کرتا ہوں۔ نمبر 1، اینڈ دیز ٹو ذکرز آر لائف چینجنگ، دے آر گیم چینجنگ، ڈٹرمننگ فیکٹر ہیں۔ نمبر 1، سبحان اللہ و بحمدہ 100 ٹائمز پڑھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سبحان اللہ و بحمدہ 100 ٹائمز پڑھتا ہے دن میں، اس کا ثواب قیامت کے دن سب سے زیادہ ہوگا، یعنی اس کی کنڈیشن قیامت کے دن سب سے بہتر ہوگی، ایکسپٹ اس بندے کے جو ان سے بھی 100 ٹائم سے بھی زیادہ پڑھ لے سبحان اللہ و بحمدہ۔ سو کیا میں اور آپ 100 ٹائمز ایٹ لیسٹ دن میں سبحان اللہ و بحمدہ پڑھیں؟ This person will be in the best state on the day of judgment۔ سو جو لوگ کثرت سے اللہ کا ذکر کر رہے ہیں اپنے روزوں میں، ان کا اجر سب سے زیادہ ہوگا۔ اور دو ذکر میں آپ سے جلدی سے شیئر کرتا ہوں۔ نمبر 1، اینڈ دیز ٹو ذکرز آر لائف چینجنگ، دے آر گیم چینجنگ، ڈٹرمننگ فیکٹر ہیں۔ نمبر 1، سبحان اللہ و بحمدہ 100 ٹائمز پڑھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سبحان اللہ و بحمدہ 100 ٹائمز پڑھ